अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं यासीन। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। कैलाश कबीले का सालाना मजहबी त्यौहार चिलम जोश अपनी तमाम तरानाई और रंगीनों के साथ वादे बम्बूरियत में इख्तिताम पजीर हुआ। चिलम जोश में रंगारंग तकरीबात को देखने के लिए कसीर तादाद में मुल्की और गैर मुल्की सियाह भी वादे कैलाश आए थे। इन सियाहों का कहना है कि सियाहत को फ़रोग देने के लिए वादे कैलाश की सड़कों की तामीर के साथ साथ महकमा सियाहत को चाहिए कि सियाहत को तरक्की देने के लिए मजीद काम करे ताकि सियाहों को आने जाने में मुश्किलात का सामना न हो और सियाहत को फ़रोग देने से ये पसमानदा इलाके भी तरक्की कर सकेगा। तफसील गुलहमाद फारूकी की इस रिपोर्ट में। कैलाश कबीले का सालाना मजहबी त्यौहार जोशी यानी चिलम जोश वादी बम्बुरियत में इख्तिताम पजीर हुआ, मगर वादी बिरीर में अभी ये जारी है। चिलम जोश त्यौहार के रंगारंग तकरीबात को देखने के लिए कसीर तादाद में मुल्की और गैर मुल्की सयाह भी वादी कैलाश का रुख करते हैं। इस त्यौहार में कैलाश लड़के ढोलक बजाते हैं और कैलाश खवातीन गोल देरे में रक़स करते हुए गीत गाती है। दोपहर के बाद ये लोग हाथों में अखरोट की टहनियाँ और पत्ते हिलाते हुए चरसू यानी मेन डांसिंग प्लेस जाते हैं और वहाँ मर्द हजरात दूर जाकर खेतों से जुलूस की शक्ल में रवाना होते हुए उनके हाथों में टहनी और अखरोट के पत्ते होते हैं, जबकि कैलाश खवातीन रक़सगाह यानी चरसू में टहनियाँ और पत्ते हिला हिलाकर मजहबी गीत गाती है। मर्द लोग आकर इन पर ये पूल निछावर करते हैं और इकट्ठे रक़स करते हुए गीत गाते हैं। चतराल ट्रेवल ब्यूरो की दावत पर फिनलैंड से दर्जन भर सयाह पहली बार चतराल आए थे। इन सयाहों ने कैलाश सकाफत को सराहते हुए कहा कि सियाहत को तरक्की देने के लिए मुतालिका सरकारी इदारों को चाहिए कि इस पर मजीद काम करे। It's how can I say it's different than in other Pakistan. They are very colorful clothes and the people smiling and. Your tourist administration, you mean? Yeah, maybe it's because there's a lot of you have to make a lot of paperwork to visit. It's usually that should be more easier to come here. Yeah, because if it's like there are many people with backpackers, maybe they would. This is like a dream to come here and go by local people and so. But then you have to have a lot of paperwork. You need visa and so forth. Okay. Oh, I love Chitral. I wish we had stayed here a little bit longer. It's beautiful. People are so friendly. Everything is so exciting. I love the mountains. It was very interesting to see that. And the lovely dresses of the people and very special culture. It was so funny because everybody in our country thinks it's like very dangerous country and how can you go there? But it's not. It's not. Everybody has been so friendly and welcome to Pakistan. You love it. साफ़ नियत के टूरिस्ट हैं, तो उन्होंने जो मुझे फ़ीडबैक दिया उनमें से हमारे कुछ टूरिस्ट थे जो कि ट्रैवल लॉगर हैं, वो 100 से ज़्यादा मुल्कों में घूमे हुए हैं। कुछ मेंबर जो हैं वो 120 मुल्कों से ज़्यादा घूमे हुए हैं। उनसे जब मैंने रिव्यू लिया तो उन्होंने मुझे इतना शानदार अल्फाजों में सिर्फ ये रिव्यू दिया कि मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा कि मैं 150 मुल्कों में घूमा हूँ, मैं ट्रैवल राइटर हैं, जर्नल लिखते हैं, वहाँ पे व्लॉगर हैं, सब कुछ हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को मैं अगर 100 में से रेट करूँगा, तो नुमान तुम्हें समझाने के लिए सिर्फ बता रहा हूँ कि 100 में से अगर रेट करूँगा तो मैं पाकिस्तान को 150 पे रेट करूँगा। तो मैंने कहा ये आप क्या कह रहे हैं, आपको पता है? क्योंकि मैं सिर्फ सुन रहा हूँ लेकिन मुझसे ये बात डाइजेस्ट नहीं हो रही है। तो उन्होंने कहा बिल्कुल ऐसा ही है। मैं नेपाल, इंडिया, भूटान, अफ्रीका और दुनिया के फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ में भी घूमा हूँ, स्विट्ज़रलैंड से लेके और नीदरलैंड तक, न्यूजीलैंड तक। लेकिन पाकिस्तान में आके जो हमें मेहमान नवाजी मिली है, जो यहाँ की आप लोगों की हमें असिस्टेंस यानी कि मोहब्बत, खुलूस, इखलाक और उसमें ज़रा कहीं मिलावट नहीं है, वो उसको एवेल्यूएट करके उसने बोला कि मैं, वो खातून थी, कि मैं 150 पे आपको खड़ी करती हूँ और मेरा हस्बैंड जो है वो 151 पे खड़ा करता है। तो मैंने कहा बहुत शुक्रिया, बस ये मेरे लिए बहुत है। और मेरे साथ जो ड्राइवर थे वो मेरे साथ ही हैं इस वक्त, मैं उनको आपसे इंट्रोड्यूस भी कराता हूँ। वो आगे गाड़ी चला रहे थे मेरे साथ, मेरे ड्राइवर, और वो जब उन्होंने सुना तो उनको मैंने सिर्फ उर्दू में इतना बताया कि ये कह रही है कि 100 में से 150 और 151 हम देते हैं। तो उनका भी इतना शुक्रिया अदा किया उन्होंने पलट के, उनका थैंक यू में, कि उनको एहसास हुआ कि हम लोग सिर्फ इस उसमें नहीं है कि हमें डॉलर या वो चाहिए, हम इसमें है कि हमें उसका फीडबैक रिटर्न चाहिए, उसकी रिमार्क्स चाहिए, रिगार्ड चाहिए। तो इज़्ज़त दे के इज़्ज़त लेते हैं, अल्लाह का बहुत शुक्र है, इसका फ़ख्र है। और आप भी अपने मुल्क पे और अपने आप पे फ़ख्र करें और अपने आप को साबित करें
کہ آپ جو ہیں وہ لوگوں کے لیے ہیں، تو لوگوں کو خود اس سے آپ سے محبت بڑھے گی، اور آپ کو اس بات سے کبھی احساس نہیں ہونا چاہیے کمتری کا، اور اس بات کا کہ ہم سے وہ آگے ہیں یا ہم سے وہ پیچھے ہیں۔ آپ اپنی خلوص دیں، آپ کو اس کے بدلے میں 300 گنا خلوص ملے گا۔ بہت بعض سیاحوں نے یہ بھی تجویز پیش کی کہ چترال میں جو مختلف تہوار، میلے اور ٹورنامنٹ منعقد ہوتے ہیں جس کے لیے قومی خزانے سے خطیر رقم نکلتی ہے، اگر اس فنڈ کو افسر شاہی کو VIP پروٹوکول دینے اور چند افسران کے اہل خانہ کو خوش کرنے کی بجائے اگر چترال کی سڑکوں کی تعمیر اور مرمت پر خرچ کی جائے تو اس سے زیادہ سیاح چترال آئیں گے اور سیاحت کو مزید فروغ ملے گی، اور سیاحت کو فروغ دینے سے یہ پسماندہ علاقہ بھی ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکے گا۔ علاج قبیلے کا سالانہ تہوار چلم جوش اپنے تمام تر رنگینوں کے ساتھ اختتام پذیر ہوا۔ اس تہوار کو دیکھنے کے لیے کثیر تعداد میں ملکی اور غیر ملکی سیاح بھی آئے تھے، مگر ان سیاحوں کا کہنا ہے کہ وادی کے علاج کی سڑکوں کو بہتر کرنے کے ساتھ ساتھ سیاحت کو ترقی دینے والے اداروں کو چاہیے کہ سیاحت پہ مزید توجہ دیں اور سیاحت کو فروغ دینے کے لیے مزید کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ سیاحت ترقی کرنے سے یہ علاقہ بھی ترقی کر سکے۔ چترال سے بیرو چیف احمد غلام فاروقی، GSTV UK۔ You're watching GSTV UK. Keep watching. وہاڑی رپورٹ محمد شمو نذیر۔ DPO وہاڑی محمد عیسیٰ خان کا دفتر پولیس میں کھلی کچہری کا انعقاد۔ کھلی کچہری کے دوران شہریوں نے DPO وہاڑی کو اپنے مسائل شکایات سے آگاہ کیا۔ روزانہ کی بنیاد پر دفتر پولیس میں کھلی کچہری لگانے کا مقصد عوام الناس کو فوری میرٹ پر انصاف مہیا کرنا ہے۔ محمد عیسیٰ خان DPO وہاڑی مزید جانتے ہیں شمو نذیر سے۔ جی بالکل، DPO وہاڑی محمد عیسیٰ خان کا دفتر پولیس میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کھلی کچہری کے دوران شہریوں نے DPO وہاڑی کو اپنے مسائل شکایات سے آگاہ کیا۔ کھلی کچہری کے دوران DPO نے وہاڑی نے تمام شہریوں کے مسائل سنے۔ کچھ مسائل تو موقع پر حل کر دیے جبکہ کچھ معاملات کے لیے انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی۔ اس موقع پر DPO وہاڑی نے متعلقہ SHOs کو کھلی کچہری کے دوران فون پر معاملات کے حل کے احکامات جاری کیے۔ روزانہ کی بنیاد پر دفتر پولیس میں کھلی کچہری لگانے کا مقصد عوام الناس کو فوری میرٹ پر انصاف مہیا کرنا ہے۔ DPO وہاڑی محمد عیسیٰ خان۔ شہزاد علی کی رپورٹ۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے 1000 کلو گرام مردہ مرغیاں تلف کر دی۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے کوڑا کے باسیوں کو مردہ مرغیوں کا گوشت کھانے سے بچا لیا۔ تفصیلات کے مطابق پنجاب فوڈ اتھارٹی نے چھاپہ مار کر ٹھوکر گاما بصیر پور سے مردہ مرغیوں سے بھری گاڑی نمبر CAH 8587 کو پکڑ لیا، جبکہ 2 افراد موقع سے فرار ہو کے گاڑی سے برآمد 1000 کلو گرام مردہ مرغیاں تلف کر دی۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے مطابق ملزمان مردہ مرغیوں کا گوشت مبینہ طور پر اکاڑا شہر میں ہوٹلوں اور شادی ہالز میں سپلائی کر رہے تھے۔ ملزمان کے خلاف تھانہ بصیر پور میں FIR درج کروا دی گئی۔ پولیس نے گاڑی نمبر CAH 8587 کو تحویل میں لے لیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ مردار اور حرام گوشت کا کاروبار کرنے والے عوام دشمنوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ شہزاد علی کی رپورٹ کے مطابق نگران صوبائی وزیر صحت پرائمری سیکنڈری ہیلتھ ڈاکٹر جمال ناصر کا اکاڑا کا دورہ۔ نگران صوبائی وزیر نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال اکاڑا سٹی کے ایمرجنسی وارڈ، جنرل وارڈ، سرجیکل وارڈ، کارڈک وارڈ، ڈائلسس سینٹر، پیڈز وارڈ، لیبارٹری، میڈیسن سٹور روم، زیر تعمیر ٹراما سینٹر سمیت دیگر شعبہ جات کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر CEO ہیلتھ ڈاکٹر سیف اللہ وڑائچ، MS ڈاکٹر محمد شبیر چشتی سمیت متعلقہ افسران بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ سرکاری ہسپتال میں ادویات کی فراہمی خصوصاً SK انجیکشن اور انسولین کی دستیابی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں تمام تر وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ ہمارے بیورو چیف سینئر صحافی کالم نگار میاں میر احمد مستانہ سہروردی کی نواب شاہ سندھ سے رپورٹ کے مطابق نواب سندھ کی عظیم شخصیت الحاج غلام علی ارائی ایک ملنسار، مشفق، مہربان، خوش اخلاق شخصیت کے ساتھ ساتھ اس شہر کے معروف فلاحی و سماجی سیاسی رہنما بھی تھے۔ آپ صوم و صلات کے ساتھ ساتھ یتیم و مساکین، بیواؤں، مدارس، مساجد و بے کس نادار لوگوں کی بھرپور مدد کیا کرتے تھے۔ اللہ کریم مرحوم کے درجات بلند، لواحقین خصوصاً صاحبزادگان حاجی عمران سلطانی اور حاجی رضوان سلطانی، چودھری ظفر حسین سلطانی، حاجی رب نواز سلطانی، دیگر اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ ان خیالات کے اظہار شہزاد سلطان باہو مرشد کامل صاحبزادہ خالد سلطان القادری سروری مظہر العالی نے مرحوم کے صوم کے فاتحہ خوانے پر منعقدہ محفل ناز صلی اللہ علیہ وسلم کی شرکا سے کیا۔ محفل کی نظامت کی افراد سینئر نقیب ایوان حمد و نعت راؤ شوکت علی مصطفی، تلاوت کلام پاک حافظ عرفان سلطانی، جبکہ ہم نعت و مناقب کی سعادت ملک عثمان سلطانی، کل پاکستان ایوارڈ یافتہ
یافتہ ثنا خوان، شاہ نواز حسینی، علامہ قاسم المدنی، محمد جابر اتاری لاہور سے، انجینئر افتخار احمد چودھری نواب شاہ سے، سید محمد اشرف ارائیں، ممتاز سے، سماجی رہنما اسد ذاکر حسین ارائیں، حاجی محمد اشفاق قادری سلطانی، غلام محمد اتاری دیگر نے حاصل کی۔ معروف سماجی، سیاسی، مذہبی، فلاحی شخصیات کے علاوہ ہر مکاتب فکر، شعبہ ہائے جہاز سے تعلق رکھنے والے حضرات کے علاوہ عوام الناس کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ آخر میں معروف علامہ رفیق احمد شاذلی نے کل شریف پڑھے۔ صلاۃ والسلام کے بعد مرشد کامل صاحبزادہ خالد سلطان القادری سروری مظہر العالی کے دعائیہ کلمات پر محفل اختتام پذیر ہوئی۔ بعد ازاں مرشد کامل صاحبزادہ خالد سلطان باہو القادری سروری قبرستان بھی گئے اور الحاج چودھری غلام علی ارائیں کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور دعائے مغفرت بھی کی۔ You're watching GSTV UK. Keep watching.